انگریزی کے 3 عظیم شاعروں یعنی شیکسپیئر، ملٹن اور ورڈسورتھ میں سے ایک اس کی مشہور نظم اوڈ آن انٹیمیشنز آف امارٹیلٹی فرام دا ریکلیکشنز آف ارلی چائلڈہڈ، اس کا میں نے منظوم ترجمہ اردو میں کرنے کی کوشش کی، جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ ایک زمانہ تھا کہ سبزہ زارو کنج جوئے بار، یہ زمیں اور اس کا ہر نظارہ ایسا لگتا تھا کہ ہے نور ازل سے ہمکنار۔ ایک خواب خوش جسے بھولا نہ تھا میں زینہار، اب کسی شے میں مگر پہلی سی کیفیت نہیں، جس طرف بھی اٹھ کے جاتی ہے نظر، کوئی نظارہ بھی اب تو روکش جنت نہیں، کوئی نظارہ بھی اب تو روکش جنت نہیں۔ جلوہ قوس قزح ہے آج بھی، جلوہ قوس قزح ہے آج بھی، دل فریبی ہے گلابوں میں وہی، چاند اب بھی آسماں پر ناز سے مسکراتا ہے اسی انداز سے، اب بھی تاروں کی ضیا سے رات بھر جشن سا ہوتا ہے سطح آپ پر، اب بھی نوزائیدہ کرنوں کی چمک سرخ کر دیتی ہے رخسار فلک، پھر بھی جانے کیسی حالت ہو گئی، جس طرف جاتا ہوں یہ محسوس ہوتا ہے مجھے، ایک تجلی تھی جو ہر ایک شے سے رخصت ہو۔ دوسرا بند ملاحظہ فرمائیں، سن رہا ہوں طائروں کے زمزمے، کیسے ڈھولک کی صدا پر میمنے بھر رہے ہیں چار جانب چوکڑی، ایک میں ہی تھا کہ جو مغموم تھا، آہ نکلی منہ سے جب بے ساختہ، اب بوجھ میرے دل کا ہلکا ہو گیا اور مجھ میں پختگی سی آ گئی، وادیوں میں آبشاروں کا خروش دل میں پیدا کر رہا ہے ایک جوش، تا کجا کرتا رہے غم میرا توہین بہار، آ رہی ہے مست و دل خوش کن ہوائے مرغزار، بحر و بر میں ہر طرف ہیں مستیاں ہی مستیاں، ہر طرف ہیں رنگ رلیاں، آج زمیں تا آسماں لے رہا ہے جانور ہر ایک موسم کا مزہ، طفل گلہ بان ہوش پھٹوائے، طفل گلہ بان میرے پاس آ دھومیں مچا، اور سنائے جا مجھے اپنی صدا، جب صدا دیتے ہو تم ایک دوسرے کو بار بار، مسکرا کر دیکھتی ہے رحمت پروردگار، مجھ کو اے چرواہو کر لو اپنی خوشیوں میں نصیب، مجھ کو بھی ہونے دو اپنی رنگ رلیوں میں، شاد مانی یہ تمہاری کس قدر بھرپور ہے، وائے وہ انسان جو اس رحمت سے کوسوں دور ہے، لطف ہے مجھ پر گر اس عالم میں بھی افسردہ رہوں، زندگی ہو چار جانب اور میں مردہ رہوں، محو آرائش عروس عرض ہے یہ سہانی مئی کی صبح، جبکہ بچے چن رہے ہیں وادیوں میں تازہ پھول، جبکہ طفل شیرخوار اپنی ماں کی گود میں کودتا ہے دھوپ پا کر بار بار، خوش ہوں میں سن سن کے یہ کلکاریاں، ایک شجر ایسا بھی ہے لیکن یہاں سب میں شامل ہے مگر تنہا بھی ہے، سب میں شامل ہے مگر تنہا بھی ہے، میرا ہمدم ہے مجھے سمجھا بھی ہے، جو اسی قصے کو دہراتا بھی ہے، اے مناظر وہ تمہاری تابناکی کیا ہوئی، وہ ضیا اب کیوں نہیں، وہ خوابناکی کیا ہوئی۔ اور پھر تیسرا اسٹینزا ہے، یہ بہت پیارا اسٹینزا ہے، یہ ولادت کیا ہے اپنی ایک فراموشی و خواب، روح جس سے زندگی میں نور ہے، اس کا مرکز یہاں سے کوسوں دور ہے، آئی ہے یہ دور سے چل کر ہمارے ہم رکاب، روح غافل بھی ہے اور ہوشیار بھی، سوئی سوئی بھی ہے اور بیدار بھی، اس طرح آتے ہیں ہم اس بارگاہ قدس سے ابر پارے نور کے، جس طرح آئیں پے بپے، بچپنے میں ہے وہی جنت ابھی پیش نظر، گھومتے پھرتے تھے بے پرواہ جہاں شام و سحر، خواب میں جب دیکھتا ہے اپنی جنت کی بہار، سوتے سوتے مسکرا دیتا ہے طفل شیرخوار،
اس جہاں کو چھوڑ کر دنیا میں جب ہم آ گئے، سائے ہی زندہ کے ہم پر چھا گئے، وہ سما پھر بھی مگر نظروں سے پوشیدہ نہیں، ان بہاروں کو یہ نو بارید ابھی بھولا نہیں، اتنا خوش ہوتا ہے فطرت کے نظارے دیکھ کر، سبز و گل برق و باراں، چاند تارے دیکھ کر، جیسے جیسے بڑھ رہا ہے اس کا سن، نور کے مرکز سے ہٹتا جا رہا ہے رات دن، وہ تجلی آخرش کم ہو گئی، یعنی مدھم اور مدھم ہو گئی، اور ایک دن دہتی ہنگامہ آرائی، اس زمیں کی گود ہے، یہ چوتھا اسٹینزا ہے، اس زمیں کی گود ہے لذات دنیاوی سے پر، آرزوؤں کے کھلونے بھی ہیں سب خود ساختہ، جانتی ہے دل لبھا لینے کے یہ سارے ہی گر، یہ بھی سچ ہے کم نہیں اس کے بھی دل میں مامتا، یہ گھریلو دایا اس کوشش میں ہے میرا لے پالک یہ بچہ، اس کو لائی ہوں جہاں سے اس محل کی رونقیں بھولا رہے، بس اسی دنیا میں یہ کھویا رہے، دیکھو بچہ اپنی نوزائیدہ خوشیوں کو لیے اپنے دونوں ہاتھوں میں کھلونوں کو لیے، یعنی اپنے دونوں ہاتھوں میں کھلونوں کو لیے، کیسا پیارا لگ رہا ہے فرش پر بیٹھا ہوا، اپنی ماں کے پے بپے بوسوں سے اکتایا ہوا، باپ کی شفقت بھری نظروں سے اترایا ہوا، گرد اس کے جو کھلونے دیکھتے ہو جا بجا ہیں نمونہ سب کے سب بھی زندگی کے خواب کا، ننھے ننھے ہاتھوں سے جس کو بنایا اس نے خود، یہ گھروندہ شوق سے اپنا سجایا اس نے خود، ہے یہ تیاری کسی شادی کی یا تہوار کی، یا تہوار کی، نقل ہے تدفین کی، فنرل یا یہ دکان بیوپار کی، آج تو تتلا کے کرتا ہے یہ ہر مطلب عطا، بیاں کر رہا ہے رات دن مشق زباں، کھانے پینے لینے دینے کے لیے، اپنے دل کی بات کہنے کے لیے، دیکھ لینا کل ہی نہیں ننھے میاں کی یہ زباں، ہوگی عشق و عاشقی کی ترجمہ، دوستی اور دشمنی کی بات چیت، جذبہ غم اور خوشی کی بات چیت، پیار کی چھولیں ہنسی کی بات چیت، اور بڑھ جائیں گے اس ہیرو کے جس دم حوصلے، یہ چلے گا تان کر سینہ خوشی اور فخر سے، مشغلے ہوں گے نئے، ساتھی نئے، جام و پیمانہ نئے، ساقی نئے، ایسا لگتا ہے کہ اس کا سارا کام تھا مسلسل، as if his whole vocation were endless imitation، ایسا لگتا ہے کہ اس کا سارا کام تھا مسلسل نقل کرنا صبح شام، میرے ننھے تیری شکل ظاہری وہ کہ جھٹلاتی ہے گیرائی کو تیری روح کی، اس سے بڑھ کر فلسفی کوئی نہیں، تو کہ فردوس معلیٰ کا مکیں ہے، بے بصر ہیں ہم فقط ایک دیدہ بینا ہے تو، وہ بظاہر کچھ نہیں کہتا ہے چپ رہتا ہے تو، ان حقائق کا بخوبی جاننے والا ہے تو، جن کی صدیوں سے رہی انسان کو بس جستجو، تو نبی بھی ہے ولی بھی محرم راز خفی بھی، اس کے پانے کے لیے ہم مدتوں جویاں رہے، حیران و سرگرداں رہے، آخرش دچ ہو گئے اور تھک کر اپنے اپنے مقبروں میں سو گئے، تو ہے وہ مخلوق جس پر نور ہے سایہ فگن، یعنی وہ جنت کا نور، روح تیری کیوں نہ ہو پھر تابناک، کیوں نہ ہو آلائش دنیا سے پاک، دھیرے دھیرے جہاں کے مال و زر کا کاروبار، خواہشات نفس کر دیتی ہے تو زیر بار، ختم کر دیتی ہے دنیا تیری وہ نورانیت، وہ الوہی حسن، وہ روحانیت، کیسی بے پایاں خوشی ہے، کیسا بے پایاں سرور، یاد ماضی جس سے دل معمور ہے، برکتوں سے جس کی کوسوں دور ہے، گویا چور ہے وہ مسرت اور آزادی کا دور، یعنی وہ طفلی کا دور، خواہشوں کا اور نوزائیدہ امیدوں کا دور، میں نہیں ان کے لیے رد الساں، وقف ہے البتہ یہ میرا بیاں
ان سبھی مشکل سوالوں کے لیے ہے تعلق جن کا احساسات سے، عالم خارج کی مخلوقات سے، بے خودی کی حالتوں سے اور ان لمحات سے، ان شکوک اور ان شبہات سے، یعنی ان جذبات سے، فطرت انسانی شجر اور حیراں فکر لرزاں۔ اپنے بچپن کا ہوں میں احسان مند، گم شدہ جنت کی یادوں کے لیے اور ان معصوم جذبوں کے لیے، وہ جو ان یادوں کی پیداوار ہیں، یہاں وہی یادیں، ہاں وہی یادیں جو سر چشمہ رہیں میری مسرت کا، ادراک و احساسات کا، زندگی کو روشنی جن سے ملی، فکر کو تابندگی جن سے ملی، زندگی کی کلفتوں میں، آفتوں میں، درد و غم میں جو میری مونس، میری غمخوار تھی، عہد طفلی کی یہ یادیں، یہ نقوش ذہن سے انسان کے ہرگز فنا ہوتے نہیں، اور اپنی گم شدہ فردوس سے زندگی بھر ہم جدا ہو۔ گاؤ گاؤ پھر اے طائرو اپنے خوشی کے زمزمے، اور ڈھولک کی صدا پر چوکڑی بھرتے پھریں، کودا کریں یہ میمنے، ہم تصور ہی میں ہیں ان رنگ رلیوں میں شریک، تم سب کی خوشیوں میں شریک، لے رہے ہو تم بہاروں کا مزہ اور فطرت کے نظاروں کا مزہ۔ مانتا ہوں اب وہ کیفیت بہاروں میں، نور وہ پہلا سا جیسے ان نظاروں میں نہیں، ہم ازل کی روشنی سے ہو چکے ہر چند دور، اب مناظر میں نظر آتا نہیں پہلا سا نور، گود میں فطرت کی دلجوئی کا ساماں اب بھی ہے، زندگی اس حسن سے جنت بداماں اب بھی ہے، کیا کہوں فطرت سے مجھ کو کیسی طاقت مل گئی، زندگی کے واسطے راہ ہدایت مل گئی، درد بندی کو بنا اپنا شعار، یعنی مخلوق خدا کا غم گسار، غم تو ہے ہی زندگی کا لازمہ، جیتے جی ممکن آخرت پر چاہیے ہی ماں تجھے، بعد مرنے کے ہے جنت کی بہار، عقل کا تابع رہے تیرا شباب، ہے یہی راہ ہدایت اور یہی راہ ثواب، اور تم اے آپ شارو سبزہ زارو کو سار، سوچنا ہرگز نہ تم کو چھوڑ رکھا ہے تمہیں، سوچنا ہرگز کہ تم کو چھوڑ رکھا ہے تمہیں، اس مسرت سے اگرچہ آج میں محروم ہوں، عہد طفلی میں جسے محسوس کرتا تھا کبھی، اب بھی ان چشموں سے مجھ کو پیار ہے، چہل قدمی اب بھی کرتا ہوں وہاں، اب بھی نوزائیدہ دن کی روشنی کیا بتاؤں کیسی لگتی ہے بھلی، لیکن ہنگامے غروب آفتاب وہ شفق کی سرخیاں پھیلی ہوئی دے رہی ہیں ہم کو پیغام فنا، یعنی ہے یہ چند روزہ زندگی، شکر ہے اس قلب انسانی کا جس کی حیثیت، جس کی خوشیاں، جس کے خوف، جس کے اندیشے ہمارے درد کا درما رہے، جب بھی دیکھا ہے شگفتہ باغ میں غنچہ کوئی، آپ دیدہ ہو گئیں کچھ سوچ کر آنکھیں میری۔